الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. جب زمین پوری شدت کے ساتھ بھوچال سے زلزلے تھے شیک کر دی جائے گی. وأخرجت الأرض أثقالها اور زمین اپنے سارے بوجھ نکال کے باہر پھینک دے گی. قال الانسان مالا انسان جب قبر سے نکلے گا تو کہے گا ہے اسے کیا ہو گیا. یوم الدین تو حدث اخبارا اس دن زمین اپنے اوپر بیتنے والے سارے حالات کیا سنائے گی, یعنی وہ اعمال ناموں کی شکل میں ہے یا کوئی اور ایونٹ ہے, بھارت کوئی چیز ہے جسے یہاں کہا ہے کہ زمین اپنے سب کچھ کیا سنائے گی. یہ بھی شاید وہ جو ہمارے اعمال نامے ہیں ان کی جو ویڈیو مووی ہوگی تو اس میں میں کہاں کہاں گیا اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے جب سامنے دکھایا جائے گا تو گویا زمین بول رہی ہوگی اپنے منہ سے کہ اس نے یہاں سے یہ ناجائز قبضہ کیا تھا, یہاں یہ اس نے میرے اوپر یہ بغاوت کی بات کی تھی, تو زمین کیا سنائے گی. واللہ عالم اس کی صورت کیا ہوگی, لیکن اللہ کے لیے ناممکن نہیں. کیوں بھی ان رب کا وہ حال رہا, اس لیے کہ اس کے رب نے اس کو وحی کیا کہ تو ایسا کر. یوم اذ یسطر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم اس دن لوگ پلٹیں گے گروہ در گروہ. کیوں پلٹیں گے؟ لیروا اعمالهم تاکہ دکھائے جائیں ان کو ان کے اعمال. وہی اعمال نامے, فمن یعمل مثقال ذره خیرا یرہ اور جس نے ذرا برابر کوئی نیکی کی ہوگی تو اپنے سامنے دیکھے گا کہ موجود ہے ریکارڈ میں. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور ذرا برابر کوئی برائی کی ہوگی تو وہ بھی موجود ہوگی. یعنی کوئی عمل جو ہے ایسا نہیں کہ کیا ہو اچھا یا برا اور اس میں ریکارڈڈ نہ ہو. اٹ وڈ بی دیئر. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ